السلام علیکم، ویدر انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین، آج بات کرتے ہیں صبح پنجاب کے موسم کی اور بلوچستان کے موسم کی اور سندھ کے موسم کی، بلکہ چاروں صوبوں کے موسم کی بات کرتا ہوں۔ سب سے پہلے بات ہو جائے بلوچستان کی، تو ناظرین گزشتہ رات جو ہے بلوچستان میں ایک نیا جو سسٹم ہے وہ ایران کے راستے داخل ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے گزشتہ رات بھی بلوچستان کے جنوبی علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رہا، اور اس وقت بھی بلوچستان کے شمالی علاقوں میں کچھ محدود علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ جو ہے بارش کا سلسلہ جاری ہے، اور آج شام کے وقت ناظرین یہی جو سسٹم ہے پنجاب کے مختلف علاقوں میں داخل ہوگا۔ سب سے پہلے جو علاقے متاثر ہوں گے وہ ہوں گے پنجاب کے مغربی علاقے اور جنوبی علاقے، اس کے بعد یہ سلسلہ رات کے وقت پنجاب کے بلائی علاقوں میں، وسطی علاقوں میں اور مشرقی علاقوں تک پھیل جائے گا، اور اگلے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے، اور اس دوران کچھ علاقوں میں شدید آلہ باری ہو سکتی ہے، اور کل جو ہے پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں جو ٹیمپریچر وہ مزید ڈراپ ہوگا، اس کی بنیادی وجہ تیز ہوائیں اور بارش ہے۔ ناظرین، حالیہ جو بارش ہے یہ گندم کی کاشتکاروں کے لیے بہت ہی مفید ہے، کیونکہ ان دنوں میں گندم کی کاشت کا جو سیزن ہے وہ چل رہا ہے، اور چنے کی کاشت کے علاقوں میں بھی ایک اچھی بارش کا امکان ہے، خاص طور پر تھل کے علاقوں میں جس میں پکھر ہے، نور پر تھل ہے، لوروکوٹ ہے، میاں والی کے جو علاقے ہیں جیسے واہ بچرا کے علاقے ہیں، اور دوسری طرف جنوبی پنجاب میں بھی جس میں ملتان، ڈیرہ غازی خان، میاں چنو اور خانے وال کے علاقے، ان علاقوں میں بھی آج رات اور کل صبح کے وقت جو ہے تیز ہواؤں کے ساتھ جو ہے مزید بارش کا امکان ہے، جبکہ سندھ کے بھی کچھ علاقوں میں، انتہائی محدود علاقوں میں ہلکی سی معتدل بارش ہو سکتی ہے، لیکن اس کے امکانات فی الحال کم ہیں، لیکن لوکل ایکٹیویٹی کی وجہ سے سندھ کے کچھ علاقوں میں بارش ہو سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا کی، تو خیبر پختونخوا کے بھی کچھ علاقوں میں جو ہے اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ناظرین مزید بارش کا امکان ہے۔ حالیہ سسٹم 24 گھنٹے تک کنٹینیو کرے گا، 24 گھنٹوں کے بعد یعنی کل دوپہر یا شام کے وقت جو یہ سلسلہ ملک سے نکل جائے گا، جس کے بعد جو ٹیمپریچر ہے وہ کافی ڈراپ ہو چکا ہوگا، اور پہاڑی علاقوں میں ناظرین برف باری کے بھی امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ پچھلے سسٹم کے دوران بھی شمالی علاقوں میں اچھی برف باری ریکارڈ کی گئی۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، مزید اس قسم کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ویدر ویلتھ کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں۔